ट्रैफिक वायलेशन, बिजली चोरी, छोटा सा जुआ पहली दफ़ा खेला और FIR हो गई, आप जेल में चले गए, कैद सज़ा सुना दी गई, जुर्माना आयद कर दिया गया। इन सब से बचा भी जा सकता है। कैसे बचा जा सकता है? वो प्रोबेशनर्स जो इससे बचे हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतरी की तरफ लेके गए हैं और एक दिन के लिए भी कैद नहीं हुई, एक दिन के लिए भी जेल में रुकना नहीं पड़ा और ना ही जुर्माना देना पड़ा। ये कैसे हुआ? ये चीज़ें आपको दिखाते हैं कि पंजाब का एक ऐसा अदारा है जो इस पर काम करता है। आइए उनसे भी मिलवाते हैं और अदारे के बारे में भी आपको बताते हैं कि किस तरह काम करता है। मेरा फ़ाइन भी जो है वो माफ़ कर दिया और सज़ा भी है वो कम की है। और दूसरी बात ये है कि ये काफ़ी मुझे अच्छा ये सिखाते हैं कुछ ना कुछ, जब भी ये तारीख़ पे बुलाते हैं, हाज़िरी के लिए बुलाते हैं, कुछ ना कुछ अच्छा बताते हैं डॉक्टर के हवाले से कि क्या क्या सीखा है अभी तक आपने? कितनी दफ़ा यहाँ पर आ चुके हैं? अभी मैं पहली बार ही आया हूँ, पहली बार ही मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। इन्होंने आग लगने के जो है, आग लग के बुझाने के जो तरीके हैं वो सारे बताए हैं, तो काफ़ी इजाफा हुआ मेरे नॉलेज में। भाई कहाँ से हैं? आपका केस क्या था? किस वजह से आपको पकड़ा गया था? सर मैं रावी रोड से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं डिफेंस वाली साइड पे गया था किसी काम के सिलसिले में, तो वहाँ पे वन वे की सूरत में इन्होंने मुझे पकड़ा था। उसके सिलसिले में उन्होंने मुझे प्रोवेंशन में भेज दिया है, प्रोबेशन के लिए यहाँ पर भेज दिया है। मेरा ख्याल है कि अगर ये FIR के ज़रिए जाते और पुलिस इनको डील करती तो तकरीबन 1 साल की कैद भी हो सकती थी ज़्यादा से ज़्यादा, और जुर्माना भी इसमें आयद था। लेकिन अब यहाँ पे आने की वजह से दोनों चीज़ों से बच गए। बिल्कुल सर, दोनों चीज़ों से बच गए। यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म की ना सरगर्मियों सीखने का भी मौका मिलता है। ट्रैफिक का आपका मेन मसला था, ट्रैफिक वायलेशन का, तो अभी आप देखते हैं कि कोई बेहतरी उसमें आई है? इनकी वजह से आप कुछ ज़्यादा सीखा हो आपने? जी सर, अब यह है कि वन वे की पहले जो मसला हो गया था उसकी वजह से अब मैं 3-4 किलोमीटर आगे जाके यू टर्न लेके आता हूँ। अब वहाँ से यानी कि वन वे की खिलाफ वर्जी नहीं करता, क्योंकि बहुत बड़ा सबक मिल गया। मेरे पे एक केस था वो जुए का, बहुत पुराना 2017 का, इसीलिए कि मैं जुर्माने से बच गया हूँ। मैडम ने हमारा साथ दिया है कि बहुत अच्छा जानी हमारे साथ सलूक किया। मैं कमाने वाला हूँ, घर में 2 बच्चे हैं मेरे, शादीशुदा हूँ, तो इसलिए बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। सर, पंजाब प्रोबेशन एंड पैरोल सर्विस कैसे काम करता है? ये अदारा कब कायम किया गया और क्या देखते हैं इसमें, क्या क्या शामिल है? बहुत शुक्रिया जी। ये पंजाब प्रोबेशन एंड पैरोल सर्विस ये 1947 से पाकिस्तान बनने के बाद से ये काम कर रहा है। इनफैक्ट तो ये उससे पहले प्री पार्टीशन दौर से काम कर रहा था, लेकिन 1947 के बाद से फिर जो प्रोबेशन एंड पैरोल एक्ट है हमारा 1960 का और रूल 1961 के वो बने और ये अदारा मुसलसल काम कर रहा है। लेकिन इसके अंदर 2019 में जो है वो इसको रीस्ट्रक्चर किया गया और इसका नाम पंजाब रिक्लेमेशन डिपार्टमेंट से पंजाब प्रोबेशन एंड पैरोल सर्विस डिपार्टमेंट रखा गया। बेसिक इसका काम ये है कि वो माइनर ऑफेंडर्स जो पेटी क्राइम्स करते हैं, लाइक बिजली चोरी की है, साउंड एक्ट की वायलेशन, प्राइस एक्ट की वायलेशन की है, असले की नुमाइश की है, काइट फ्लाइंग एक्ट की है, ये जो एग्ज़ाम्स में नकल लगा लेते हैं, इस तरह के क्राइम। तो अदालत की यूजुअली कोशिश ये होती है कि वो ऐसे पैटी जो मुजरम हैं, ऑफेंडर्स हैं, उनको जेल में भेजने की बजाय वो उनको प्रोबेशन पे भेजे। तो इस तरीके से वो दे प्लेस इट। उसका फ़ायदा ये होता है, एक तो जेलों के ऊपर वज़न कम होता है और दूसरा ये कि उनको एक मौका मिल जाता है कि वो दोबारा अपनी इस्लाह करके तो मुआशरे के में एक अपना तमीरी किरदार अदा कर सकें। अच्छा सर, बताइएगा कि कौन कौन से अदारे ऐसे हैं जो आपके साथ कोलैबोरेशन के साथ काम करते हैं? कोलैबोरेशन का एक पूरा नेटवर्क है। तो हम लोगों ने एक सबसे पहले तो एकेडेमिया के साथ हमारी पार्टनरशिप है। जितने हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूशंस हैं, यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस, उनके साथ हमारी कोलैबोरेशन है। वहाँ के स्टूडेंट्स एज एन इंटर्न्स हमारे पास आते हैं, वहाँ की फैकल्टी हमारे प्रोबेशनर्स को आके लेक्चर्स देती है, डिफरेंट तरह के टूल डेवलप करते हैं। लाइकवाइज हमारी पार्टनरशिप जो है वो रेस्क्यू 1112 के साथ है। लाइकवाइज सिविल डिफेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट अदारा है, अटैक डिपार्टमेंट है, होम डिपार्टमेंट, उनके साथ मिलके कि अगर कोई जंगी हालात हों तो कौन से ऐसे हम लोग काविशें कर सकते हैं, कोशिशें कर सकते हैं
کوئی ایسی اسکل سیٹ سیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے وہ ہم اس ایک جنگ کے دوران ہم لوگ ایک تعمیری کردار ادا کر سکیں. بتائیے گا کہ پروبیشنرز کو فائدہ کیا ہوتا ہے؟ مطلب وہ کافی دفعہ دیکھا جاتا ہے کہ کچھ چھوٹے کرائمز کے اندر انہیں 1 سال کی 2 سال کی قید بھی ہوتی ہے, جرمانے بھی ہوتے ہیں, کیا ان سے بھی بچتے ہیں اور معاشرے کو کیسے بہتری کی طرف لے کے جاتے ہیں؟ پروبیشن پہ ہمارے پاس آتا ہے تو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وہ کنویکٹ نہیں ہوتا, کورٹ کی نظر میں ہوتا ہے, لیکن پولیس میں اس کا ایک اس طرح کا جرم کا ریکارڈ نہیں بنتا. یہ بڑا ضروری ہے. دیٹ از وائی پھر پوری کوشش ہوتی ہے ججز کی بھی, جوڈیشری کی بھی, کہ وہ لوگ ان کو بجائے اس کے کہ ان کا کوئی کرمنل ریکارڈ بن جائے اور ان کو وہ فائن کر دیں یا جیل بھیج دیں, وہ پروبیشن پہ بھیج دیں. تو سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ ان کا کرائم کا ریکارڈ نہیں بنتا, اور وہ دوسرا یہ کہ ان کو ایک موقع مل جاتا ہے کہ وہ دوبارہ ایک کارآمد شہری بن سکے. اور ہم ان کو, جیسے میں نے پہلے آپ سے شیئر کیا, کہ ہم لوگ ان کی ریفرمیشن کرتے ہیں اپنے ڈفرینٹ پارٹنر آرگنائزیشن کے ساتھ مل کے. ساتھ پھر سر ہم پوری کوشش ہوتی ہے کہ ان کو کوئی اسکل ہم کوئی ان کو امپارٹ کر سکیں. تو ہمارا ٹیوٹا کے ساتھ, پی وی ٹی, نیوٹیک, ان کے ساتھ بھی ہماری کولیبریشن ہے. کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان کو ایسی اسکل سیٹ ہم ان کو دے دیں کہ وہ ایک کارآمد شہری بن سکیں. پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ ایسے تمام ہم جو ہے وہ اسٹیپس لیں جس میں وہ یعنی ایک مفید شہری بن سکیں اور دوبارہ وہ کسی طرح کا کوئی جرم نہ کریں. سر پروبیشن کے بارے میں ہم نے بات کر لی, پیرول بھی ہے, اس کے بارے میں بتائیے گا کہ اس میں کیسے سرو کیا جاتا ہے؟ تو اس میں بھی ہم لوگوں کا جو پریزن ہماری ایک سسٹر آرگنائزیشن ہے, ان کے ساتھ ہماری کولیبریشن ہے. ہمارا ایک پورا پیرول ماڈیول ہے جو فینڈرز مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم میں ہے. ہمیں وہ سارا ڈیٹا مل جاتا ہے کہ کون سے ایسے قیدی ہیں کہ جن کی 1/3 جو ایلیجیبل ہیں کہ پیرول پہ رہا ہو سکتے ہیں. تو ہم لوگ پھر ان کا ڈیٹا ان سے لے کے تو ان کا کیس پروسیس کر کے, ہمارا پیرول بورڈ ہے وہ ان کو ایگزامن کرتا ہے, تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھ کے دیکھتے ہیں. باٹم لائن یہی ہے کہ جیل کے اندر ان کا کنڈکٹ ٹھیک ہو. اور دوسرا یہ کہ پیرول پہ رہا کرنے کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ جو قیدی جیل کے اندر ہے ان کو انسپریشن مل سکے کہ یہ جیل میں اچھا بیہیو کیا ہے تو ان کو اب پیرول پہ رہا ہو سکتے ہیں. تو ہم لوگ بھی جیل کے اندر اپنا کنڈکٹ ٹھیک رکھیں. پھر آخری سوال ہے کہ مستقبل میں اس کا ویژن کیا ہے, آگے کیا کیا چیز اس میں ایڈ کریں گے آپ, اور کس طرح سے لے کے چلیں گے اسے؟ جو لیٹسٹ انٹرونشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم انٹیگریٹڈ کرمنل جسٹس سسٹم ہم ایک انٹیگریشن کا نیٹ ورک بنا رہے ہیں جس کے اندر جو کرمنل جسٹس سسٹم کے جتنے انٹیگرل کمپوننٹس ہیں, جس کے اندر پریزن ہے, پروسیکیوشن ہے, پولیس ہے, پروبیشن اینڈ پیرول ہے, ان تمام لوگ آپس میں تھرو دیٹ سسٹم انٹیگریٹڈ ہوں, اور سو دیٹ یہ سارا جتنا پیپر ورک ہے یہ ختم ہو سکے اور ریئل ٹائم انفارمیشن تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں کرمنل جسٹس سسٹم کے ان کو مل سکے. تو دس از آور ویژن کہ ہم اس معاشرے کو ہم نے جرم سے پاک کرنا ہے, اور پیٹی اوفینڈرز کو ہم نے ہارڈن کرمنلز کے ساتھ اس طرح مکس اپ نہیں ہونے دینا. پوری کوشش کرنی ہے کہ تعمیری کردار ادا کر کے ہم ان کو دوبارہ ایک معاشرے کے جو ہے نا کارآمد شہری بنا سکیں. ڈی جی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. پروبیشن آفیسرز کیا کرتے ہیں اس ادارے کے اندر, کیسے وہ ان سے ڈیل کرتے ہیں, آئیے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. مختلف ہمارے پروبیشن آفیسرز ایکٹیویٹیز کراتے ہیں. عدالتیں ان کو پروبیشن پہ پلیس کرتی ہے جیل میں بھیجنے کی بجائے, تو پھر یہ یہاں آ کے لائف سکل سیکھتے ہیں. ہم ان کو یوزفل شہری بنا کے, ایک رسپانسبل شہری بنا کے دوبارہ ری انٹیگریٹ کرتے ہیں سوسائٹی میں. اور ہمارے پاس جو پروبیشنرز آتے ہیں وہ مائنر اوفینسز کے ہوتے ہیں, جس میں بجلی چوری کے ہیں, جو شراب نوشی کے جو کیس ہیں. 1 سے 3 سال کے لیے ان کو جو ہے وہ کورٹ ہمارے پاس پروبیشن پہ بھیجتی ہے, جس میں ہم ان کی ڈفرینٹ سیشنز کرواتے ہیں, ان کی ریہیبلیٹیشنز کرتے ہیں, ٹریننگ سیشنز ہو رہے ہوتے ہیں. جیسے آج آپ نے جو ہے وہ سیشنز ان کے دیکھے ہیں, سٹی ٹریفک کے قوانین کے بارے میں ان کو بتایا جا رہا ہوتا ہے. اسی طرح کے ڈفرینٹ سیشنز کے تھرو ان کی ہم ریہیبلیٹیشن کرتے ہیں, ان کو معاشرے کا ایک اچھا شہری بنانے کی پوری کوشش کی جاتی ہے. عاطف صاحب موجود ہیں جو ریئل ٹائم میں ساری انفارمیشن دیکھ رہے ہوتے ہیں, مونیٹر کر رہے ہوتے ہیں, اصل میں سب پہ نظر رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں. بتائیے گا کہ اس کا کیا رول ہے, اس روم کا پیچھے LCDs لگی ہیں, کیا کیا چیز مونیٹر کی جاتی ہے؟ PPDU اس پروبیشن اینڈ پیرول ڈلیوری یونٹ یہ ہمارے پورے فیلڈ فارمیشن میں جتنی بھی ایکٹیویٹیز کنڈکٹ کی جا رہی ہوتی ہیں یہ ان کو مانیٹر کرتا ہے,
ان کے ریگارڈنگ جتنی بھی کوئی رپورٹس وغیرہ ہیں کمپائل کر کے رپورٹس پریزنٹ کرتا ہے. ہمارے جو فیلڈ آفیسرز ہیں وہ منتھلی ایکٹیویٹی پلانر ایک سبمٹ کرواتے ہیں کہ آنے والے مہینے میں آنے والے دنوں میں کس ڈیٹ پہ انہوں نے کون سی ایکٹیویٹی پرفارم کرنی ہے. پھر اس ڈیٹ پہ جب وہ ایکٹیویٹی پرفارم ہوتی ہے تو اس کا ایک پکٹوریل ایویڈنس وہ شیئر کرتے ہیں, اور اس پکٹوریل ایویڈنس کو بھی یہاں پہ ہم مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں اور اس کو کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں کہ کس آفیسر نے کتنی ایکٹیویٹیز کنڈکٹ کی ہیں ود پکٹوریل ایویڈنس. پروبیشن کے اس عمل سے اربوں روپے حکومت کے بچائے جا رہے ہیں اور یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ نفرت مجرم سے نہیں جرم سے کرنی ہے. اپنے میزبان طلحہ اشرف کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.